عرض کیا جا رسول اللہ آپ نے عبداللہ بن ام مکتوم کو گھر میں نماز پڑھنے کی اجازت دے دی حالانکہ ایسے لوگوں کی وجہ سے دوسروں کی نماز قبول کی جاتی ہے ایسوں کی وجہ سے تو دوسروں کی نماز مقبول ہوتی ہے آپ نے اس کے گھر میں نماز کی اجازت کیوں دی واپس بلایا اور فرمایا عبداللہ اذان سنتے ہو جی ہاں یا رسول اللہ سنتا ہوں فرمایا پھر تو مسجد میں آنا ہی پڑے گا جماعت کی نماز تو کیا پڑھیں گے ہمیں صحیح لائنوں میں جمعہ پڑھنے کی بھی توفیق نہیں کئی لوگ جمعے میں بھی سلاخی مارتے ہیں خطبے میں آ جائیں گے جماعت آخری رکعت میں آ کے رہ جائیں گے اور اپنے دل میں خیال کرتا ہے کہ میں نے جمعہ پڑھ لیا تو مجھے معلوم نہیں کہ گھاٹا کتنا پڑا علماء اکرام نے لکھا خطبے کی اذان ہوتی ہو پر اس سے جو دروازوں کی کھڑے آتے ہیں وہ اپنے کاغذات کو بند کر کے خطبہ سننے بیٹھ جاتے ہیں جمعے کی فہرست میں تیرا نام ہی نہیں تیرا نام ہی نہیں دکان کو بڑا سویرے پہنچتا ہے تو گاہک آ کر نہ چلا جائے جمعے کے متعلق چھٹی کا دن ہے جی آج تو دیکھی جائے ایسوں کی وجہ سے تو دوسروں کی نماز مقبول ہوتی ہے آپ نے اس کو گھر میں نماز کی اجازت کیوں دی واپس بلایا اور فرمایا عبداللہ اذان سنتے ہو جی ہاں یا رسول اللہ سنتا ہوں فرمایا پھر تو مسجد میں آنا ہی پڑے گا جماعت کی نماز